रब्बी इस्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आप लोग सोच रहे होंगे इस तरह से मैं पेड़ों के बीच में बैठ कर क्या कर रही हूँ, तो अल्लाह की पहचान जो ये कहते हैं निज़ाम कायनात खुद ब खुद चल रहा है। ये पेड़ों का उगना, सूरज का डूबना, चाँद का निकलना और दिन का रात में तब्दील होना, रात का दिन में तब्दील होना, मौसम का चेंज होना, ये सब खुद ब खुद हो रहा है। तो देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक मर्द को उसकी फ़ैमिली की ज़िम्मेदारी दी है कि आपने अपनी फ़ैमिली की सिर्फ अपनी फ़ैमिली की ज़रूरतों को पूरा करना है, उनकी जो ज़रूरतें उसको पूरा करना। एक मर्द अपनी पूरी ज़िंदगी अपनी फ़ैमिली के लिए वक़्फ़ कर देता है, अपनी बच्चों की खुशियों पर अपनी खुशियों को कुर्बान कर देता है, रात दिन मेहनत करता है, उसके बावजूद कुछ ना कुछ कमी रह जाती है। इतनी मेहनत, इतनी कोशिशें करने के बाद भी कमी रह जाती है। सोचिए जो निज़ाम कायनात है, सूरज का डूबना और चाँद का निकलना, पेड़ों का उगना, उसमें अलग अलग सब्जियां, फल, अनाज, ये सब चीज़ें उगना, हर वो चीज़ कुदरत की। उसी तरह से जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फर्स्ट डे उन्हें हुक्म दिया है कि सूरज को इस वक्त डूबना है और चाँद को निकलना है, पेड़ों पर अलग अलग फल, सब्जियां, अनाज, वो उसी तरह से अल्लाह के ताबेदार हैं। वो ये नहीं कह सकते कि आज मैं सूरज नहीं कह सकते कि आज मेरी मर्ज़ी नहीं है तो मैं आज नहीं निकलूँगा, या चाँद कहे कि मुझे आज रात में नहीं, आज मुझे दिन में निकलना है। वो ये नहीं कह सकते, उन लोगों को ये इख्तियार नहीं। लेकिन इंसान को ये इख्तियार है कि वो ये कह सकता है कि आज मेरी मर्ज़ी नहीं है तो मैं काम पर नहीं जाऊँगा, या एक औरत कहे कि आज मेरी मर्ज़ी नहीं है तो मैं खाना नहीं बनाऊँगी। ये इख्तियार है ना इंसान को कि वो अच्छा अमल करे या बुरा अमल करे। लेकिन जो निज़ाम अल्लाह ने, जो निज़ाम कायनात है, जो अल्लाह ने जिसको जैसा हुक्म दे दिया वो उसके ताबेदार हैं। वो उसी तरह से उन हुक्मों को पूरा करते रहेंगे जब से कायनात बनी और जब तक कायनात रहेगी, उसी तरह से वो अल्लाह के ताबेदार रहेंगे। देखिए ये सब इतनी खूबसूरत पेड़ कैसे बिना किसी के मेहनत करे इतने खूबसूरत हो सकते हैं। एक इंसान एक फैमिली की ज़रूरतें पूरी करते करते थक जाता है, उसके बावजूद कमी रह जाती है। तो कैसे ये इतना खूबसूरत कायनात, निज़ाम कायनात खुद ब खुद चल रहा है। ये सूरज का डूबना, चाँद का निकलना और मौसम का तब्दील होना, रात का दिन पे तब्दील होना और दिन का रात में तब्दील होना, अलग अलग फल सब्जियां उगना, ये सब कैसे खुद ब खुद हो सकता है। हम कायनात पर, कुदरत की चीज़ों पर गौर व फिक्र नहीं करते, इसलिए हम ये सब कहते हैं कि खुद ब खुद हो रहा है। ऐसा नहीं है कि मैं जब तक मुझे दीन की समझ नहीं थी तो मुझे भी ऐसा ही लगता था। जो आप लोग जैसा सोचते हैं उसी तरह से मेरी भी सोच थी, क्योंकि मेरे पास वक्त ही नहीं था कि मैं कायनात की, जो कुदरत की जो चीज़ें, उन पर गौर व फिक्र करूं। मेरे पास तो इतना भी वक्त नहीं था कि मैं अपनी फैमिली पर गौर व फिक्र करूं। कि इतना बिज़ी, बुटीक का काम, एसेसरीज़ का काम और ड्रेसेस ऑनलाइन सेल करना, मार्केटिंग करना, इतने दुनिया के कामों में इतनी फंसी कि मेरे पास वक्त ही नहीं था अपने घर पर गौर व फिक्र करने का। लेकिन उसी काम ने, दुनिया के काम ने मुझे दीन के करीब किया और दीन ने मुझे अल्लाह के करीब किया। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, तू बार बार अपनी नज़र आसमान की तरफ लेकर जा, इसमें तुझे कोई फितूर नज़र नहीं आएगा, इसमें तुझे कोई भी फितूर नज़र नहीं आएगा। हम एक घर में कलर करते हैं, कुछ टाइम में वो पुराने लगने लगते हैं, फिर हम कलर कराते हैं, फिर वो कुछ टाइम में पुराने लगने लगते हैं। लेकिन आसमान इतना पुराना, जब देखो तब नया। वो फिरोज़ी और ब्लू कलर आँखों को कितने ठंडक लगते हैं। लगता है कभी कि आसमान का कलर फीका पड़ गया या पुराना लगता है? नहीं, जब देखते हैं तब नया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं कि तू देख मेरी कुदरत को, हर उस चीज़ को
کہ اللہ رب العزت فرماتے صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، کہ اللہ کے رنگ سے کس کے رنگ بہتر ہیں، اللہ کے رنگ سے کس کے رنگ بہتر ہیں۔ دیکھیے کس طرح سے اللہ رب العزت نے الگ الگ کلر کے پھل، سبزیاں، یہ سب کیسے کلر اللہ، صرف انسان تو صرف کچھ مٹی کھاد ڈالتا ہے، لیکن یہ کلر کون ان کو دیکھتا ہے؟ یہ پھلوں میں مٹھاس اور جو چیز کڑوی اس میں کڑواہٹ، وہ سب کیسے خود بخود ہو سکتا ہے؟ کیونکہ ہم غور و فکر نہیں کرتے ہیں سب چیزوں پر، کائنات پر۔ ہم میں سے دیکھیے کوئی بھی برا نہیں ہے، ہم جب تک دین سے دور رہتے ہیں تب تک ہم سب کے لگتا ہے یہ سب خود بخود ہو رہا ہے، لیکن جب ہم دین کے قریب ہوتے ہیں، دین کو سمجھتے ہیں، تو پھر دیکھیے الحمدللہ ہم کتنے اچھے مسلمان ہو جاتے ہیں۔ اور جب مجھے دین کی سمجھ ہوئی، پھر وہ اللہ سے محبت، کہ جانتی ہوں کہ بڑا مصروف رہتا ہے وہ اپنے ہر دن کے کاموں میں، چاہتی ہوں کہ ایسی عبادت کروں کہ وہ مجھے مسکرا کر دیکھے، اور جب رجوع کرتی ہوں اس کی طرف تو وہ پہلے سے ہی رجوع رہتا ہے میری طرف، اتنی ترجیح دیتا ہے مجھے کہ سوچتی ہوں کہ کیا کوئی مجھے اتنی ترجیح سمجھتا ہوگا، تو میری زبان پر اپنا حقیقی کلام کھول کر عزت بخشتا ہے مجھے۔ تو دیکھیے ایک درس میں نے یہ بات بولی، تو پھر بعد میں مجھے احساس ہوا کہیں لوگ یہ نہ سوچ رہے ہوں کہ اچھا اب ہمیں ان کی عزت کرنی، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے، بلکہ میری نظر میں میری قدر اور قیمت کو بڑھا دیا اور خود کو لاجواب کر دیا، کہ میرے پاس کوئی لفظ ہی نہیں ہے کہ میں جن لفظوں سے اللہ کی تعریف کروں، کہ مجھے قیمتی بنا دیا میری نظر میں، الحمدللہ۔ ظاہر اتنا ہے کہ ہر شے میں نظر آتا ہے وہ مجھے، چڑیوں کے چہکنے میں، سورج کے نکلنے میں، دن کے ڈھلنے میں، رات کے آنے میں، ستاروں کے چمکنے میں، وہ منظر زمین پر پیڑوں کے اگنے میں، وہ نفیس غذاؤں میں، وہ سمندر کی لہروں میں، وہ بارش کی بوندوں میں، ہر شے میں نظر آتا ہے وہ مجھے۔ باطل اتنا ہے کہ آنکھوں نے اسے کبھی دیکھا ہی نہیں، اور اسے ڈھونڈتی ہیں یہ پاگل نگاہیں ایک جھلک دیکھنے کے لیے، اور جب یاد کرتی ہوں اپنی ماں کو تو غمگین ہو جاتی ہوں میں، تو تسلی دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کیا ابھی بھی میں تیرے لیے کافی نہیں؟ بے شک اللہ ہم سب کے لیے کافی ہے، وہ میرا رب ہے، میں اس کی بندی ہوں، وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، میں اس سے محبت کرتی ہوں، یا یوں کہوں کہ جو میرے آس پاس جتنے لوگ ہیں وہ ان سے زیادہ مجھے محبت کرتا ہے، یا یوں کہوں کہ وہ مجھ سے بھی زیادہ محبت کرتا ہے، وہ مجھے سب سے زیادہ محبت کرتا ہے، الحمدللہ۔ دیکھیے جب تک ہم دین سے دور رہتے ہیں ہم بس غفلت میں پڑے رہتے ہیں، ہمیں نہیں سمجھ آتا۔ آج میری بیٹی ہے جو 2 سال کی ہو چکی ہے، وہ نہ پراپر دیکھ سکتی ہے چیزوں کو، نہ بیٹھ سکتی، نہ چل سکتی ہے، نہ بیٹھ سکتی ہے، کچھ بھی نہیں، وہ بس لیٹی رہتی ہے کہ، اور یہ اولاد کی آزمائش سب سے بڑی آزمائش ہوتی ہے، اس کے باوجود میں اللہ کا ذکر کر رہی ہوں، یہی میرے لیے بہت بڑا معجزہ ہے۔ میرے دل میں اللہ کا یقین، قدرت کی ہر چیز پر یقین، کہ آخرت کے دن جب غیب ظاہر ہوگا تو مجھے بالکل بھی خوف نہیں آئے گا، کیونکہ مجھے قرآن کی ہر آیت پر اتنا یقین ہے۔ تو اولاد کی آزمائش بہت بڑی آزمائش ہوتی ہے۔ جب میں آپ لوگوں کو اللہ کی ایک کوشش میں ہوں کہ اللہ کے قریب ہم سب ہو جائیں، جس سے کہ آخرت کے دن ہم سب کامیاب ہو جائیں، جس طرح سے دنیا میں ایک ساتھ ہیں اسی طرح سے آخرت میں جنت الفردوس میں ہم سب ایک ساتھ ہوں، آخرت کے دن کامیاب ہو جائیں، جنت الفردوس میں انشاءاللہ ایک ساتھ ہوں۔ تو آپ لوگوں کی اولاد الحمدللہ اللہ نے صحیح دیے، تو آپ لوگوں کو پھر کیا چیز اللہ کی سب سے بڑی نعمت آپ کو اللہ نے صحیح سلامت عطا کی ہے، آپ کو تو اور بہت زیادہ اللہ کا شکر ادا کرنے والا ہونا چاہیے، اللہ پر یقین کرنے والا ہونا چاہیے۔ اور ایسا نہیں ہے کہ اس آزمائش نے بھی مجھے اللہ کے قریب کیا، جب اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب میرا بندہ یہ کہتا ہے کہ یا اللہ میں تیرا تابع دار، یا میں تجھ سے بہت محبت کرتی ہوں، تو
تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں وہ ایسے نہیں چھوٹ جائیں گے، میں انہیں آزماؤں گا، میں انہیں ہر اس چیز سے آزماؤں گا جس کی ان کے دل میں محبت ہے، میں انہیں ان کے رزق سے آزماؤں گا، ان کے جسم سے آزماؤں گا، ان کے اولاد سے انہیں آزماؤں گا، ہر اس چیز سے آزماؤں گا جس کی ان کے دل میں محبت ہے۔ تو اس آزمائش نے بھی مجھے اللہ کے قریب کیا کہ جو اللہ رب العزت فرماتے کہ میں ہر اس چیز سے اسے آزماؤں گا۔ تو یہ آزمائش بھی مجھے اللہ کے قریب کرتی ہے، الحمدللہ۔ تو آپ لوگ دیکھیے کہ یہ نظام کائنات خود بخود نہیں چل سکتی، اس کو چلانے والا میرا اللہ ہے، ہم سب کا اللہ ہے۔ تو رکھیں اپنے آس پاس لوگوں کا خیال، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو چاہتی ہوں فی الحال تو آپ سے اجازت، جزاک اللہ خیر۔